कैसे हैं दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हिस्ट्री विद असद नकवी और मैं हूँ सैयद असद हुसैन। फेमिनिज़म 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 हमारे मुआशरे में इस्तेमाल होने वाला ये एक नया लफ्ज़ जो आजकल हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, हमारे कॉलेजेस के अंदर, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के अंदर बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रहा है। गो के ये लफ्ज़ आया तो मगरिब से है, ये लफ्ज़ आया तो यूरोप से है, लेकिन ये लफ्ज़ हमारे कल्चर के अंदर, हमारे मुआशरे के अंदर नफूज़ करता जा रहा है। और बहुत सारे ऐसे लोग कि जो इस लफ्ज़ को गलत इस्तेमाल करके, इस नज़रिए को गलत इस्तेमाल करके हमारे मुआशरे के अंदर बिगाड़ पैदा कर रहे हैं। तो मैंने यही मुनासिब समझा कि आज इस फेमिनिज़म के ऊपर एक वीडियो बनाकर कम से कम आगाही पैदा करने के अंदर मैं अपना थोड़ा सा रोल प्ले करूं। फेमिनिज़म बाज़ाहिर एक ऐसा नज़रिया है जो औरतों के हकूक़, मसावात और आज़ादी के लिए कायम हुआ। अगर मैं ये लफ्ज़ इस्तेमाल करूं कि ये एक ऐसा नज़रिया है कि जो औरत की आज़ादी के लिए तख्लीक किया गया तो गलत नहीं होगा। मगर वक्त के साथ इस तहरीक ने ऐसे कई तसव्वुरात को जन्म दिया जिन्होंने इंसानी मुआशरत, बिलखसूस ख़ानदानी निज़ाम को शदीद नुकसान पहुंचाया। गो के फेमिनिज़म ने फैमिली सिस्टम को तबाह बर्बाद कर दिया। मगरिब में ये निज़ाम ज़वाल का शिकार हो चुका है और अब इसका असर दुनिया के दीगर खित्तों तक फैल रहा है, बिलखसूस हमारे वस्ती एशिया और हमारे जनूबी एशिया के अंदर। पाकिस्तान, इंडिया के अंदर फेमिनिज़म बहुत ज़्यादा नफूज़ करता जा रहा है। फेमिनिज़म का आगाज़ 19वीं सदी के आखिर और 20वीं सदी के आगाज़ में उस वक्त हुआ जब औरतों ने तालीम, वोट और मुआशी आज़ादी के लिए आवाज़ बुलंद की। अगरचे इब्तदाई फेमिनिज़म ने कुछ दुरुस्त मकासद की हमायत की, लेकिन रफ्ता रफ्ता इस तहरीक में शिद्दत पसंदी ने जन्म लिया, जिसके तहत औरत और मर्द के दरमियान फितरी फ़र्क को मिटाने की कोशिश की गई। मसावात के नाम पर यकसानियत का मुतालबा किया गया और औरत को माँ, बीवी, बहन और बेटी जैसे कुदरती व फितरी रिश्तों से निकालकर सिर्फ एक मुआशी अकाई बना दिया गया। ख़ानदानी निज़ाम किसी भी मुआशरे का बुनियादी सतून है जो फितरी तकसीम कार पर इस्तवार होता है। मर्द और औरत के दरमियान जिम्मेदारियों की फितरी तकसीम बच्चों की परवरिश और नस्ल इंसानी की तरबियत इसी इदारे के ज़रिए अंजाम पाती है। फेमिनिज़म ने अपने मुतशद्दिदाना रवैये के ज़रिए इस निज़ाम पर हमला कर दिया। फेमिनिज़म का दावा है कि मर्द और औरत के दरमियान कोई फितरी फ़र्क नहीं है, जो कि इस्लाम के अगेंस्ट है, और हर काम दोनों मिलकर अंजाम दे सकते हैं। इस नज़रिए ने ख़ानदानी निज़ाम में जिम्मेदारियों का तवाज़ुन बिगाड़ कर रख दिया। घर में रहने वाली ख़वातीन को पसमानदा और मज़लूम करार दिया गया। मर्द की कमाई को औरत का इस्तेहसाल कहा गया और औरत को भी घर से निकलकर कमाई करने पर मजबूर किया गया। फेमिनिज़म ने औरत को माँ और मुरब्बी की हैसियत को ख़त्म कर दिया।
ماں بننے کے عمل اور ماں کی مربیانہ حیثیت کو خود مختاری کی راہ میں رکاوٹ قرار دیا گیا، ماں بننے کے عمل کو قید اور ظلم کے طور پر پیش کیا گیا، نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ بچوں کی تربیت کا عمل بہت متاثر ہوا اور بچے نفسیاتی مسائل کا شکار ہونے لگے۔ فطرت اور نظام خاندان کو تبدیل کر دیا گیا، جس کے نتیجے میں بچوں کے لیے فطری محبت اور فطری تربیت کا خاتمہ ہو گیا۔ فیمنزم کا جو سب سے بڑا نقصان ہمارے معاشرے کے اندر، ہمارے کلچر کے اندر جو سب سے بڑا نقصان فیمنزم کا میرے نزدیک ہے، وہ یہ ہے کہ بچوں کی تربیت کے لیے ہم لوگوں نے کرائے کی مربین کے ذریعے سے بچوں کی نفسیاتی تقاضے پورے کرنے کی کوشش کی۔ گو کہ ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کے لیے آیا نرسیز یا اس سے ملتے جلتے رشتوں کو تلاش کرنے کی کوشش کی، جس کے سبب معاشرے کے اندر غیر متوازن انسانوں کی تولید شروع ہو گئی، جن میں رحم و انسانی امور کے فقدان نظر آنا شروع ہو گئے۔ فیمنزم کے اثر سے طلاق کو معمولی اور آزادی کا ذریعہ قرار دیا گیا، عورت کو یہ باور کروایا گیا کہ مرد کے بغیر زندگی بہتر ہے اور طلاق ایک اختیار ہے جسے بآسانی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ فیمنزم نے ایک اور نعرہ بھی بلند کیا جو گزشتہ کچھ دہائیوں سے ہمارے معاشرے میں بہت سنا جا رہا ہے، میرا جسم میری مرضی۔ یہ بھی فیمنزم کی پیداوار ہے۔ مغرب میں طلاق کی شرح 50% سے تجاوز کر گئی اور بچوں کی ایک بڑی تعداد سنگل پیرنٹس کے سائے میں پل رہی ہے۔ فیمنزم کے زیر اثر جنسی آزادی کو فروغ ملا، جس نے شادی کے ادارے کو کمزور کر کے رکھ دیا۔ نکاح کی جگہ لیو ان ریلیشن شپ نے لے لی، جو کسی اخلاقی اور قانونی پابندی کے بغیر تعلقات کی اجازت دیتا ہے۔ اسلام اس کے ٹوٹل مخالف ہے۔ بچوں کی پرورش کے لیے مستحکم گھرانے کا تصور ہی ختم ہو گیا۔ مرد کو ظالم اور عورت کو مظلوم قرار دینے کی پالیسی نے گھریلو امن برباد کر کے رکھ دیا۔ مرد کی قوامیت اور سربراہی کو ظلم کہا گیا، جسے خاندان کا نظم و نسق ٹوٹ گیا۔ عورت اور مرد میں اعتماد کی فضا ختم ہو گئی۔ نتیجتاً خاندان کے افراد ایک دوسرے کے مقابل آ گئے۔ لہٰذا فیمنسٹ نہ فقط ایک متشدد اور مخرب انسانوں کا گروہ ہے، بلکہ انسانوں کو تباہی کے دہانے پر لانے کا عامل بھی ہے۔ فیمنزم کے زیر اثر آج مغرب انسانی تنہائیت کا شکار ہو چکا ہے، یہاں تک کہ انہیں تنہائی سے نکالنے کے لیے الگ سے وزارت بنانا پڑی، جسے وزارت تنہائی کا عنوان دیا گیا۔ یعنی تنہائیت مغرب میں ایک بحران بن گیا۔ اس بحران پر قابو پانے کے لیے باقاعدہ طور پر منسٹری بنائی گئی تاکہ اس بحران پر قابو پایا جا سکے۔ خود مغربی مفکرین کا کہنا ہے کہ اس تنہائی کے پیچھے فیمنزم اور اس کے تباہ کن نظریات ہیں۔ اب ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں اپنی اولاد کو اپنی عزیز و اقارب میں یہ دیکھیں کہ کہیں فیمنزم کے نام پر ہماری اقدار تو نہیں بگڑ رہی، کہیں ہم اپنا خاندانی تقدس تو نہیں کھو رہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے ہی فیمنزم کے نام پر ہمارے خاندان، ہمارے معاشرے، ہمارے شہر کے اندر اسلام کے مخالف کوئی کام ہو رہا ہے فیمنزم کے ذریعے۔
اب اس چیز کو سمجھ کر اس سے سیکھنا اور اس کی اصلاح کرنا یہ ہمارا فرض ہے۔